बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातून नबीन। जनाब वज़ीर आज़म, काबीना के साथियों, मेरे फाइनेंस और स्टेट बैंक के कॉलीग्स, मीडिया हज़रात, ख़वातीनो हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मैं आप सबका मशकूर हूँ कि वज़ीर आज़म साहब ने ये जो एक महफ़िल सजाई है, इसका एक ख़ास बैकग्राउंड था और जैसे उन्होंने तफसील में वो कोई तफसील मैं रिपीट नहीं करूँगा। आपको याद होगा कि पाकिस्तान का जो 9वां रिव्यू था वो 30 सितंबर 2022 वाला क्वार्टर का रिव्यू था और उसके बाद 2 रिव्यू और होने थे, 10वां और 11वां। और उस हवाले से पहले चूँकि 3 महीने ताख़ीर हो गई, वो विज़िट नहीं कर सके, जो भी उनकी वजूहत थी उसका फ़ायदा नहीं है जाने में। और आने के बाद हमने 31 जनवरी और 9 फरवरी के दरमियान वो मुकम्मल तौर पर टेक्निकल रिव्यू मुकम्मल हो गया था। उसके बाद फिर मैं फास्ट फॉरवर्ड जाता हूँ, मैं तफसील में नहीं जाता, उसका फ़ायदा नहीं है। और लेकिन समहाउ एक्सटर्नल फाइनेंस के जैसे गैप ज़ियादा ने कहा कि वो 6 बिलियन उन्होंने कहा पूरा करें, हालांकि वो प्रायर एक्शन नहीं था, उस पर हमने काफ़ी फ्रेंकली इंतज़ार भी किया। लेकिन उसमें जो सिल्वर लाइनिंग है, मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला के हर काम में ब्लेसिंग होती है, वो ये है कि अगर 9वां रिव्यू हो जाता, जो कि हम सब मिडल ऑफ जून तक उसी के लिए हम कोशिश कर रहे थे, तो 10वां 11वां रिव्यू जो था वो फिर नहीं होना था। यानी जो 2.5 बिलियन पाकिस्तान को डॉलर इस प्रोग्राम के तहत जो 2019 में शुरू हुआ और 3 साल में ये प्रोग्राम ख़त्म होना था और एक्सटेंड किया गया 1 साल के लिए, तो वज़ीर आज़म ने एंड ऑफ मई में कहा उनको कि आप इस तरह करें कि 1-2 महीने बढ़ा लें। शी रिफ्यूज्ड मैनेजमेंट जो है IMF की। फिर उन्होंने पेरिस में भी कोशिश की, तो उन्होंने कहा ये हम नहीं कर सकते, एक महीने में उन्होंने कहा चले 9वां कर ले, 10वां भी शुरू कर दें। उन्होंने कहा जी ये भी नहीं हो सकता। बहरहाल टू कट द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, ये अल्लाह ताला का फजल है कि पिछले 10 दिन में वी कन्विंस दैम कि ये बहुत ही अनफेयर होगा अगर आपने हमारा जो प्रोग्राम का 2.5 बिलियन है वो पाकिस्तान को ना दिया। तो सिर्फ 9वां रिव्यू ज़रूरी नहीं है, हम 9वें रिव्यू को भी गिव अप कर देते हैं। लेट्स हैव अ न्यू प्रोग्राम फॉर द $2.5 बिलियन। और अगर आप उसमें 3.5 कर दें तो वो प्राइम मिनिस्टर ने भी उनको कहा, तो वो उन्होंने कहा जी कि इतना नहीं हो सकता। तो इवेंचुअली ये हमारा उन्होंने कहा जी अगर 3 बिलियन का होगा तो फिर हमारा 12 से 15 महीने का होगा। वो हमारे फ्रैंकली इंटरेस्ट में नहीं था। हम चाहते थे कि ये 9 महीने से ज़्यादा प्रोग्राम ना हो। अभी इस गवर्नमेंट का 1.5 महीना करीबन बाकी है, फिर उसके बाद कोई 3 महीने का रफली इलेक्शन 4.5, आपको पता है 1 महीना लग सकता है गवर्नमेंट काबीना को आने में। माजी के अगर देखें 5.5-6, तो ये हमारा ये ख्याल था कि 8 से 9 महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो उस हवाले से ये प्रोग्राम इवेंचुअली पिछले 48 घंटे में 9 महीने भी हुआ और 3 बिलियन भी एग्री हुआ। और ये भी एग्री हुआ कि अगर 9वीं जो शर्त है और 9वां रिव्यू था अगर हो जाता, तो जो हमें इमीडिएटली चंद दिनों में जो 1 बिलियन मिलना था वो 3 बिलियन से हमें फौरी मिल जाना चाहिए। तो ये मेरा ख्याल है कि एट दी एंड प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो उधर एफर्ट्स की उसको ब्रेक थ्रू करने के लिए पेरिस में, मैं उनका दिल की गहराई से मशकूर हूँ कि वो हमने फिर पूरी तरह इन्होंने कहा जी कि मैं काफ़ी, जैसे उन्होंने फरमाया, मैं काफ़ी रिलक्टेंट था वाइंडिंग अप स्पीच में कि मैं इस कौम के ऊपर 215 बिलियन का टैक्स लगा दूँ और मैं 85 बिलियन के, वो बाय द वे आस्क बहुत बड़ी थी, ये बहुत नीचे जो नेगोशिएटेड अमाउंट था। लेकिन मैं था कि कल को अगर इसके बावजूद भी ना हो कि हम इतने महीने से कर रहे हैं, तो फिर तो इन्होंने मुझे एश्योर किया कि नहीं होगा तो यू रिवर्स एवरीथिंग। तो मेरा ख्याल है कि इनका वो बहुत अच्छा और बड़ा एक विजडम भरा हमें वो मशवरा था। हमने फिर उसी पे काम किया कि आपने देखा कि वाइंडिंग अप स्पीच में हमने फिर वो चीज़ें इम्पोज की और उसके बाद हमारी नेगोशिएशन डेली बेस पे चलती रही। तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारा जो ये प्रोग्राम है SBA स्टैंड बाय एग्रीमेंट, ये सिर्फ 9 महीने के लिए है। इसका टोटल वैल्यू $3 बिलियन है, जिसमें 2.5 बिलियन अभी जो हमारा प्रोग्राम में बाकी रहता है तो वो डल चुका है। तो हमें कोई यानी उस प्रोग्राम का लॉस नहीं होगा। अगली जो मैंने अर्ज़ किया कि 1 बिलियन इसकी पहली 12 जुलाई को टेंटेटिवली बोर्ड मीटिंग तय हो गई है और उसके बोर्ड मीटिंग के विदिन 3-4 डेज वो हमें 9वीं जो रिव्यू होता तो जो वो पैसे 1.1 बिलियन मिला था वो मिल जाएगा। मैं समझता हूँ कि इसमें जो हमारी मज़ीद जो आपने देखा होगा कि मैं और गवर्नर साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब की अपना गाइडेंस में और उनकी मौजूदगी में साइन कर रहे थे, ये लेटर ऑफ इंटेंट ऑफ MEFP की डॉक्यूमेंट्स थी। वो हमेशा फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ ए कंट्री एंड स्टेट बैंक के गवर्नर करते हैं, वो दोनों हमने साइन किए हैं। वो डॉक्यूमेंट्स पहले आज रात मिलने वाली थी,
لیکن ہم نے وہ کل رات ان کا کافی ان کو فالو اپ کیا کہ جی آپ 30 جون کے اندر، وہ کہتے ہیں ہمارا 30 جون تو ابھی ہوگا جب ہم آپ کو بھیجیں گے. میں نے کہا جب آپ بھیجیں گے تو ہمارا تو وہ ہم تو آدھی رات ہوگی، تو آپ ہمیں تو الحمدللہ وی گاٹ دی ڈاکومنٹس کوئی چند گھنٹے پہلے وہ ہم نے سائن کر دی ہیں. تو ہم ایس پی اے پروگرام میں ابھی آ چکے ہیں، پروگرام سائن ہو چکا ہے، ابھی ہم نے سائن کیا ہے. یہ ڈاکومنٹ ان کے جو کنٹری ریپ ہوگی ہم ان کو اوریجنل دے دیں گے. اس کی اسکین کاپی جو ہے وہ اگلے 3-4 گھنٹے میں اسلام آباد جا کے میں واشنگٹن بھی بھجوا دوں گا اور اوریجنل ان کے ریپ کو دے دیں گے. تو پروگرام ہیز بین سائنڈ. یہ ہماری فائنل جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ پرائم منسٹر کی موجودگی میں ہو گئی. میں جیسے عرض کیا کہ میں جناب وزیر اعظم کا دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں کہ انہوں نے بہت زیادہ انٹرسٹ لیا. دیکھیں یہ ملک ہے جس نے ماضی میں، یہ ہمارا 23واں پروگرام IMF سے سائن ہوا ہے ابھی جو آپ نے وٹنس کیا. 22 پروگرام میں آج تک پاکستان کبھی بھی اپنا پروگرام مکمل نہیں کر سکا. کبھی تیسری ریویو پہ بھاگ جاتا ہے، کبھی 7ویں میں بھاگ جاتا ہے. میکسیمم جو ریویو ہوئے ہیں وہ 8 کے قریب ہوئے جب ایک ڈکٹیٹر کی حکومت تھی پاکستان میں. تو یہ ہمارا ایک جو ریویو پاکستان کی تاریخ میں مکمل ہوا تھا وہ 2013-16 کا تھا. 12 کے 12 ریویو ٹائم پہ مکمل ہوئے اور پاکستان نے IMF کو ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ دیا. وہ میاں نواز شریف صاحب کی جو سربراہی میں اس وقت ہم جہاں پہنچے تھے، لوسٹ انفلیشن 2% فوڈ، 4% CPI 4 سے کم، 6% جیسے پرائم منسٹر 6% سے اوپر. PM صاحب نے جیسے یاد کرا کہ ہماری یہ جو ہے GDP گروتھ، بیسٹ اسٹاک مارکیٹ آف ساؤتھ ایشیا، 5th بیسٹ ان دا ورلڈ، 53,000 آج تک نہیں پہنچ سکے انڈیکس. اور ہماری اسٹاک مارکیٹ کی ویلیو جسے مارکیٹ کیپٹلائزیشن کہتے ہیں وہ $100 ارب سے تجاوز کر چکی تھی. امیجن کہ 2017 میں جب اس ملک میں ایک پولیٹیکل جو ہے پروجیکٹ، میں اسے 2010 کہتا ہوں، اس کو پراپر لانچ اور اس کو فائنلائز کرنے کا ایک اٹیمپٹ کی گئی. ڈان لیگ سے وہ ڈرامہ شروع ہوا اور کرتے کرتے پھر وہ پاناما پہ ختم ہوا اور پھر جو ہوا اس کا پاکستانی قوم نے بہت بڑا ایک قیمت ادا کی. وہ اگر اس وقت آپ کو یاد ہوگا جیٹرو وہ کہتا تھا پاکستان از دا سیکنڈ چوائسز پلیس فار دا فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. وہ پاکستان کو کہتے تھے کہ دس از forget about India, look at Pakistan, we have lost a great opportunity. وہ 70 بلین کا ایکسٹرنل ڈیٹ تھا اس وقت، آج 100 بلین کا ایکسٹرنل ڈیٹ چھوڑ کے گئی ہے پچھلی حکومت. اور ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز وہ جو ایکسٹرنل ہے $130 بلین کا چھوڑ کے گئی. لیکن جو سٹاک مارکیٹ کی جو میاں نواز شریف کے وقت جو اس کی ویلیویشن تھی $100 بلین سے تجاوز کر گئی تھی، آج وہ $22 بلین. امیجن قرضے 70 بلین سے 100 بلین ایکسٹرنل قرضے اور لائبلٹیز ڈال دے $130 بلین. اسٹاک مارکیٹ کی ویلیو بیکاز آف دس انسٹیبلٹی اینڈ آل واٹ ہیز بین ڈن ٹو دی کنٹری، وہ آپ نے دیکھا کہ 5 سال کے قلیل عرصہ میں آفٹر میاں نواز شریف لیفٹ اٹ از ناؤ $22 بلین. تو ہمیں یہ جو ہے نا، یہ اتنا بڑا پاکستان کو یہ یعنی تجربہ، اتنا بڑا نقصان ہوا ہے اقتصادی طور کے اوپر، پاکستان کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں تھی. میں بار بار کہتا ہوں اور میں پھر آپ کے ذریعے بھی کہنا چاہتا ہوں، پاکستان از سالوینٹ کنٹری. اٹ از، ابھی پرائم منسٹر نے آپ کو بتایا، معدنیات کا بتایا، اس کی منیمم جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ $6,000 بلین ہیں. آدھا لے لیں $3,000 بلین. آپ کی اسٹاک مارکیٹ میں نے ابھی گنائی، آپ کی جو گیس پائپ لائن ہے دنیا میں ون آف دا لارجسٹ ان دا ورلڈ از $50 بلین. تو ہم کس یعنی ہمیں گھبرانے کی ایک یہ لیکوڈیٹی کرنچ تھا، بالکل تھا، یعنی جو کیش فلو ایشو تھا، لیکن یہ نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس ایسٹس نہیں ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ مایوسی پھیلاتے رہے ہیں اور جو بار بار ملک کے اندر بھی اور ملک کے باہر بھی ایک ہی رٹ تھی کہ جی پاکستان ڈیفالٹ کرے گا، ابھی یہ بانڈ نہیں پے کر سکے $1 بلین. میاں شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ میں بانڈ پے ہوا. یہ جی پیرس کلب چلے گا، میاں شہباز شریف کی قیادت میں وہ نہیں گئے ہم اپنا پیرس کلب میں. میں نے پہلے دن ان کو یاد ہوگا مجھے ٹریول کیا لنڈن سے، میں نے کہا نہ ہم نے بانڈ کو ڈیلے کرنا ہے یا ڈیفر کرنا ہے 2 سال کے لیے، نہ ہم نے پیرس کلب جانا ہے. اللہ کا شکر ہے ہم ہر ادائیگی وقت پہ کی ہے اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا جائے ہم کم ہے. Having said that, یہ لوگ کچھ مایوسی پھیلاتے ہیں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں کہ آپ ان کو کاؤنٹر کیا کریں. یہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا ملک نہیں ہے، یہ میرا ایمان ہے. اللہ کے فضل سے یہ کبھی ملک ڈیفالٹ نہیں کرے گا. اس کی وجہ اگر خدا نہ خواستہ IMF نہ ہوتا، وی ہیڈ ویری ایکٹیو پرو ایکٹیو پلان بی.
اس کی اب ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں جیسے کہا کہ پاکستان اس ایسٹ سالونٹ کنٹری جس کے پاس اوور $3000 بلین کے الگ الگ اثاثے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں الحمدللہ آگے چل کے میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ایک بڑا روبس پلان وزیر اعظم کی اپنا سربراہی میں تیار ہوا ہے. اللہ کرے کہ یہ ہمارا آخری ایک ملٹی ان سے رابطہ. ہم ممبر ہیں, میں تو ہمیشہ کہتا ہوں وی آر ناٹ بیگرس, ہم ممبر ہیں آپ کے, بھئی آپ کا حق ہے. تو اس سے بحث میں جائے بغیر اب پاکستان کو واپس واٹ از our فیوچر یہ ہے کہ ہمیں واپس ابھی 24th اکانومی میاں نواز شریف نے چھوڑی تھی دنیا میں گلوبل, وہ 47th ہمیں ہینڈ اوور کر کے گئے پچھلی حکومت. اس کو واپس 24th کی طرف لے کے جانا ہے, 47 سے 24th کا سفر کرنا ہے. 24th اکانومی جو ہے پاکستان کی پروجیکشن تھی, اور میں نے نہیں کی, کوئی پاکستانی ادارے نے نہیں کی, گلوبل ادارہ پرائس واٹر ہاؤس کوپرس, اس کی رپورٹ موجود ہے گوگل کے اوپر, یو کین سی دیٹ کہ پاکستان ول بی پارٹ آف G20. میں امیجن کہ آپ ایک ایٹمی قوت ہے, آپ ایک میزائلی قوت ہے, اور اگر آپ پھر معاشی طور پہ سٹیبل ہوں اور اس پریمیم کلب میں آپ بیٹھیں جہاں آپ کا نیبر بھی بیٹھے اور جہاں بگ پاورز بھی بیٹھی ہیں, دیٹ از دا مقام وٹ پاکستان شوڈ بی گیٹنگ. اور انشاءاللہ دیٹ از ڈویبل. انشاءاللہ پاکستان اس طرف جا رہا تھا, ابھی جو ہماری تباہی ہوئی ہے ہمیں اس کو ریکور کرنا ہے, کیونکہ رونے دھونے سے کچھ نہیں چلے گا. اور آگے چل کے ہمیں 24 کے بعد ہمیں پھر وہ G20 میں شامل ہونا ہے. وہ جو پریڈکشن ہے 20, 16, 17 کی, وہ ہمیں انشاءاللہ اس کو اچیو کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناممکن نہیں ہے. اگر ہم سب مل کے, جیسے وزیر اعظم نے کہا کہ ایک قوم بن کے, اس ناٹ می اینڈ یو, اگر ہم اس طرح اس کی کریں ہمت اور اس کے لیے کوشش کریں جو کہ ہو رہی ہے, تو ہم انشاءاللہ ادھر بڑی جلدی پہنچ جائیں گے.